अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल जी आया नो जगबीती चैनल ते माई बरकी दा सबको सलाम, हेलो, हाय, सत श्री अकाल। और माई बरकी आज लाई है मैं मंटो नहीं का जो एंड हुआ है उस पर थोड़ी बातचीत करने के लिए आपके सामने माई बरकी आई है। माई बरकी ने ऐसी 2-3 शादियां देखी हैं जो ख़ानदानी दुश्मनी में मतलब के हुई हैं, आपस में नहीं लेकिन आउट ख़ानदान के साथ किसी और के ख़ानदान की फैमिली के साथ हुई है। लेकिन मेरा कहने का मकसद ये है कि इस तरह की शादियों में इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी होती है, ठीक है, और उस इलाके की पुलिस भी आई होती है, ठीक है, और इतनी ज़्यादा चेकिंग होती है कि अननोन बंदा अंदर नहीं आ सकता। और मैं मंटो नहीं हूँ, मैं अननोन बंदा, एक बुज़ुर्ग बंदा इतनी दूर से फायर करता है, उसका एंगल ही डिफरेंट होता है, उसका एंगल ही डिफरेंट है। और ये लड़का सामने बैठे हुए हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ते हैं और निकाह का शुरू होने लगता है, निकाह की इजाज़त ली जाती है तो वो निकाह शुरू करने लगते हैं, तो वो अननोन बंदा आके उसे गोली मार देता है और डायरेक्ट दिल पे मारता है, इतनी दूर से, और एंगल भी उसका वो सही नहीं था, मोहम्मद रसूलुल्लाह जी, एंगल भी उसका ठीक नहीं होता कि वो अपोजिट साइड पे खड़ा होता है, मतलब कि वो लड़का लड़के सामने बैठे होते हैं और वो दरमियान में खड़ा होता है, उसकी गोली बिल्कुल परफेक्ट लगती है, काफ़ी कदमों का फासला होगा। ये देखिए, इनकी डायरेक्शन देखिए, मैं इनकी डायरेक्शन पे भी बात करूँगी और इस कहानी के एंड पे भी बात करूँगी। ये एंड तो मैंने बता दिया, एंड के बारे में थोड़ा सा बताया कि ये शादियाँ जो होती हैं बहुत सिक्योरिटी होती है। मैंने खुद 2-3 शादियाँ देखी हैं ऐसी, बहुत सिक्योरिटी होती है, वहाँ पे अननोन बंदा जा ही नहीं सकता, ठीक है। और इसके बाद उसकी डायरेक्शन बिल्कुल गलत थी, डायरेक्शन में वो दूल्हा दुल्हन सामने बैठे होते हैं और सेंटर में वो दूर कहीं पे गोली चलाता है और डायरेक्ट से लग जाती है, ठीक है। मैं मंटो नहीं हूँ का जो पहले एंड मैंने बताया था कि लड़की को मरना चाहिए, अगर लड़की को नहीं मारना था, लव एंगल ही चलाना था, तो एक तो एंड बनता है कि लड़की की माँ, मैं मंटो नहीं हूँ, लड़की की माँ आगे आके गोली चलाती है अपनी बेटी के प्यार में, ठीक है। या फिर जो भाई पैरालाइज था वो हाथ को मूव करने लग गया था और थोड़ा सा बोलने भी लग गया था, तो उसके हाथ के मूवमेंट उसके सामने उसकी बीवी हेल्प करती, चेयर उसके सामने लाती, तो वो गोली अपनी बीवी की हेल्प से ही चला सकता था, ठीक है, बहन के प्यार में। तीसरा और ख़ास एंड है ये, ठीक है, बाप को अपनी बेटी से इतना, हाँ जी, तीसरा और स्पेशल एंड जो बहुत दिल के करीब और इसको सीन में डेवलप करते या पिक्चराइजेशन होते हुए या सीन होते हुए दिल को टच भी करता। बाप रज़ा मीर सज्जर का जो उससे बहुत प्यार करता है, ठीक है, और वो अपनी बेटी की हर बात मानता है, किसी एक बात को ना नहीं करता। वो यूनिवर्सिटी जाना चाहती है तो उसे यूनिवर्सिटी जाने दिया जाता है, जो कहती है वो करता है। उसके बाप को सामने लाके तो वो गोली उसे मारता, ठीक है, जो दुश्मन का बेटा होता है, जो उससे शादी कर रहा होता है, ठीक है। और फिर जो होता कि उसके गार्ड
جو اپوزٹ پارٹی ہوتی ہے، جو دولہے کے باپ ہوتا ہے اپوزٹ پارٹی کا، تو وہ اس کے گارڈ اسے گولیوں سے چھلی کرتے تھے. ٹھیک ہے، یہ بہت ہی دل کو چھو جانے والا ٹچ ہوتا کہ باپ نے اپنی بیٹی کی چاہت کی خاطر، محبت کی خاطر، عزت کی خاطر اس سے دشمنی میں آگے بڑھ کے اس لڑکے کا قتل کر دیا. ٹھیک ہے، اور جو وہ لڑکا تھا، ٹھیک ہے، سوری مجھے نام نہیں ان کے یاد. ٹھیک ہے، تو وہ جو مجھے نہ کریکٹرز کے نام یاد ہیں، مجھے صرف سجل، آصف رضا میر، یا پھر کہہ لیں بابر کا نام یاد ہے. بابر لڑکے کا باپ ہوتا ہے. تو بابر کی جو گارڈ ہوتے ہیں وہ آصف رضا میر کو گولیوں سے بھون دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر دشمنی کا اینگل دکھانا ہے تو. ٹھیک ہے، لو اینگل دکھانا ہے تو آصف رضا میر کے مرنے کے بعد پھر وہ لڑکی کو یونیورسٹی جوائن کرتی، یعنی کہ سجل یونیورسٹی جوائن کرتی. یونیورسٹی جوائن کرنے پہ وہ سر کے ساتھ لو اینگل جو تھا وہ اس کا کمپلیٹ ہوتا، تو وہ پھر اسے سر پرپوز کرتا، تو پھر اس کی شادی ہو جاتی. ٹھیک ہے، میں نے 3 اینڈ بتائے ہیں. ایک تو ماں، سجل کی ماں کا کہ اسے گولیاں سے مار دیتی، اور اس دشمنی میں جو خاندانی دشمنی ہوتی ہے وہ عورت کو کچھ نہیں کہتے. ٹھیک ہے، عورتوں کو درمیان میں نہیں لاتے. دوسرا، اس کا بھائی جو پیرالائز ہوتا ہے سجل کا، وہ اپنی بیوی کی مدد سے گولی چلاتا. ٹھیک ہے، وہ معذوری کی وجہ سے اسے بھی کچھ نہیں کہتے. اس کے کارٹوں کو بابر علی منع کر دیتا. تیسرا اور جو اسپیشل اینڈ ہے باپ کا، آصف رضا میر کا، جو سجل سے بہت پیار کرتے ہیں، سجل اپنی بیٹی سے بہت پیار کرتے ہیں، تو وہ جا کے اس کو لڑکے کے سامنے جا کے گولی مار دیتا، جو کہ پھر بابر علی کے گارڈ اسے گولیوں سے چھلی کرتے تھے. تیسرا اور اسپیشل اینڈ. ٹھیک ہے، پھر اس کا لو اینگل بعد میں شروع ہو جاتا کہ یہ یونیورسٹی جا رہی ہے. تو میرے 3 اسپیشل اینڈ. تو میں دعا کرتی ہوں کہ خلیل الرحمان تک پہنچے اور مجھے وہ سنائے کہ میرے ڈرامے کے پیچھے پڑ گئی ہو. ہمارا مطلب کہ اگر اکثر فون پہ ہیلو ہائی ہو جاتی ہے یا کسی فنکشن پہ ملاقات ہوتی ہے تو خلیل الرحمان تک پہنچے اور وہ سوچے کہ میں نے اینڈ ٹھیک نہیں کیا، کیونکہ اس کا لو اینگل نہیں تھا بنتا، یہ اس طرح کا اینگل نہیں تھا بنتا کہ تھرڈ پرسن آ کے اس فنکشن میں کیا کرتا. ٹھیک ہے، اور ڈائریکشن میں بھی بہت ساری کمیاں ہیں اس میں، بہت ساری، جو کہ میں نے اب شاہ رخ خان کے بیٹے کی فلم آئی ہے، میں نے اس میں بھی کافی تنقید کی ہے کہ اس کی ڈائریکشن میں بہت ساری کمیاں ہیں اور بہت سارے ایسے پوائنٹ اٹھائے ہیں جو کہ ان لوگوں کو پتہ چلے کہ ایک تو گالیاں بہت زیادہ دیتے ہیں اس طرح کی فلموں میں وغیرہ وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے، میں منٹو نہیں ہوں کا یہ پروگرام کر رہی ہوں، تو میں منٹو نہیں ہوں کا چاہتی ہوں کہ یہ اسے کیا جی ایز اے، وہ تو میرے استاد ہی ہوئے، لیکن میں ان کے استاد کی بیٹی ہوں اور میں ان سے کم نہیں ہوں، وہ کہتے ہیں. اور یہ اینڈ بنتا ہے کیونکہ دو خاندانوں میں دشمنی ہونا، تو یہ اینڈ بنتا ہے. تھینک یو سو مچ، جیتے رہیں، خوش رہیں. میں پھر آؤں گی کسی نئے چٹپٹے ڈرامے کے ساتھ یا کسی نئی چٹپٹی کہانی کے ساتھ یا کسی اور کے ساتھ. ٹھیک ہے، اللہ حافظ، جیتے رہیں. مائی بٹکی کا اللہ حافظ آپ کو، اور بائے بائے، ٹیک کیئر. اینڈ اسی طرح مجھے میرے پروگرام کی حوصلہ افزائی کریں، دیکھیں مجھے، لائک کریں یا نہ کریں، شیئر کریں یا نہ کریں، یہ آپ پہ ڈپینڈ ہے.
اور دیکھتے رہیں اور دیکھتے ہی جائیں کہ میں کیا کہتی ہوں. مائی برکی کیا کہ نئی سے نئی باتیں بتاتی ہے اور مائی برکی کس طرح کی کہانیاں سناتی ہے. مائی برکی آپ کی خدمت میں ہمیشہ آتی رہے گی اور آئے گی. ٹھیک ہے جی. آپ مائی برکی کی طرف سے اللہ حافظ. خیال رکھیں اپنا, اپنے پیاروں کا, اور مسکراتے رہیں. بائے بائے. ٹیک کیئر.